محمود صاحب کی طرف سے میں تمام اہل خانہ کی طرف سے ثواب حدیث میں تو فطر اپ کا نام دار فخر موجود ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ علی اور پیش کرتے ہیں امین حضور کے واسطے جلیل سے جمی ام بے کرام کرام کے امداد و باق اہل بیت تھا صحابہ کرام خلفائے راشدین کی باج مطہرات جمی صحابہ کرام کے صحابیات رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین پیش کرتے ہیں امین جمی صلی اللہ قادری چشتی رسول وجل چونی گاندی کے بھائی مقدسہ کو پیش کرتے ہیں امین کل مومنین اول مومنات کو نام سلیم نا اول مسلمات کی اپ کا سلام کرتے ہیں ہم تو منظور فرما رہے ہیں بالکل میاں نمو صاحب کے والد صاحب ملک بشیر صاحب کی طرف سے سب پہنچا دیں امین اللہ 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 کی مغفرت فرما کی قبر کو جنت کے باغوں سے باغ بنا اور قیامت کے بعد ساتھ ساتھ کی شفاعت سے پہنچا ہم سب کو عطا فرما امین جو کچھ پڑھا گیا اس کے ثواب ہاتھ ہیں کے متعلق ہیں جو دین سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے ارباب کو پہنچاتے ہیں امین کہ اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما ہم مسلم دنیا سے دور فرما پریشانوں کی پریشانی دور فرما بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما یا اللہ جنت جن کے اولاد عطا فرمائیں اپنے محبوب کے صدقے میں ان کو ثابت قدم رکھ ایمان پر ایمان پر سلامت رکھ ان کی عمروں میں صحت میں تندرستی میں برکت عطا فرما ان کے نیک خواہشات نیک تمناؤں کو پورا فرما ہم سب پر اللہ تعالی کی رحمت اور برکت کے دروازے کھول دے امین ہم سب کو محبوب کے دربار کی حاضری کا شرف عطا فرما امین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علی علی عرش مجید پر خاص مصطفی محمد وعلى اله وصحبه اجمعين